نور حق شمع الہی کو بجھانے والے، مٹ گئے آل محمد کو مٹانے والے، سرکٹا کر کے راہ حق سے گزر جاتے، ایسے ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے۔ کیا ڈھونڈ رہا ہے محمد کے شہر میں، دوڑ بٹ رہی ہے محمد کے شہر میں، آسمان کا تارا نور مانگے مولا سے، ہر بشر دعائیں ضرور مانگے مولا سے، قرآن ہے رسول تو پارا حسین ہے، نبیوں کے آنکھ کا تارا حسین ہے، سرکار مدینے میں ایک بار بلا لینا، ارشاد کی خواہش ہے دیدار کرا دینا، حشر کے میدان بس اس کا کرم ہو مجھ پر، خالق سے میری عرضی مولا یہ لگا دینا۔ جتنا اچھا پڑھ سکتے ہیں اتنی زور سے پڑھ لیے، آپ اچھا پڑھتے ہیں زور سے پڑھے گا، کہ مصطفیٰ کی شان دیکھ لے۔ میں نہیں کہہ رہا، آپ کہہ رہے ہیں، کس سے کہہ رہے ہیں؟ دنیا سے کہہ رہے ہیں، جو نہیں سمجھ رہے مصطفیٰ والا جو مصطفیٰ، مصطفیٰ کی شان دیکھ لے، مصطفیٰ کی شان دیکھ لے، اور مصطفیٰ کی شان دیکھ لے، کھول کے قرآن دیکھ لے۔ علی مولا، علی مولا، مصطفیٰ دی شان دیکھ لے، مصطفیٰ دی شان دیکھ، آپ آگے آگے بیٹھ جائیں، آپ پڑھیں گے میرے ساتھ، مصطفیٰ دی شان دیکھ لے، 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 کھول کے قرآن دیکھ لے، مصطفیٰ دی شان دیکھ لے، مصطفیٰ دی شان دیکھ لے، کھول کے قرآن دیکھ لے، کھول کے قرآن دیکھ لے، شان دیکھ لے، قرآن دیکھ لے، اور کیڑا کھلدہ